اللهم إليك تعمدت بحاجتي وبك أنزلت اليوم فقري وفاقتي ومسكنتي. اے اللہ، میں اپنی حاجتیں تیری طرف لایا ہوں اور اپنے فقر و فاقہ و احتیاج کا بار گراں تیرے در پر لا اتارا ہے. وَإِنِّي بِمَغْفِرَتِكَ وَرَحْمَتِكَ أَوْثَقُ مِنِّي بِعَمَلِي وَلَمَغْفِرَتُكَ وَرَحْمَتُكَ أَوْسَعُ مِنْ ذُنُوبِي. اور میں اپنے عمل سے کہیں زیادہ تیری آمرزش و رحمت پر مطمئن ہوں، اور بے شک تیری مغفرت و رحمت کا دامن میرے گناہوں سے کہیں زیادہ وسیع ہے. فصل على محمد وآل محمد وتول قضاء كل حاجة هي لي بقدرتك عليها. لہذا تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر رحمت نازل فرما، اور میری ہر حاجت تو ہی برلا اپنی اس قدرت کی بدولت جو تجھے اس پر حاصل ہے. وتيسير ذلك عليك وبفقري إليك وغناك عني فإني لم أصب خيرا قط إلا منك. اور یہ تیرے لیے سہل و آسان ہے، اور اس لیے کہ میں تیرا محتاج اور تو مجھ سے بے نیاز ہے، اور اس لیے کہ میں کسی بھلائی کو حاصل نہیں کر سکا مگر تیری جانب سے. وَلَمْ يَصْرِفْ عَنِّي سُوءًا قَطْ أَحَدٌ غَيْرُكَ وَلَا أَرْجُو لِأَمْرِي آخِرَتِي وَدُنْيَايَ سِوَاكَ. اور تیرے سوا کوئی مجھ سے دکھ درد دور نہیں کر سکا، اور میں دنیا و آخرت کے کاموں میں تیرے علاوہ کسی سے امید نہیں رکھتا.